اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس. آج آپ کے لیے ہم دیکھیں کیا لے کے آئے ہیں. کورات, کور, موبائل کور ہمارے پاس, اور اچھی اچھی کیبلس, کیبل ہیں ہر موبائل کی. کار چارجر ہے ہمارے پاس, ادھر دیکھیں چیک کریں, کار چارجر ہے ٹھیک ہے. اور اگر آپ کو دوسرا کوئی چارجر چاہیے وہ بھی ہمارے پاس, دیکھیں دو والا, تین والا, چار والا, جو بھی چاہیے ملے گا سستا. پاور بینک بھی ہے, کور کوئی بھی ہو ملے گا آپ کو. یہ دیکھیں یہ آئی فون کا, یہ اوپر جو پڑے ہوئے ہیں ہانر کے ہیں, جیسے یہ دیکھیں A7 ڈفرینٹ کلر کے ہیں. یہ دیکھیں اللہ, انشاءاللہ ٹمارو کمنگ آئی فون 11 پرو کور آٹ آلسو شو ہاں تو کلو کلو هذا كله ميا ميا هذا حق سما سما كيف هذا كله ميا ميا كويس ها ها يعني اي نفر يجي انت سبي ڈسکاؤنٹ ہے ہوا کل مالی انا شوف ویڈیو الا تو لو کے یہ دیکھیں بہت سے کور ایسے ہیں دیکھیں آپ کو جو چاہیے ملے گا ادھر سے انشاءاللہ. یہ دیکھیں ڈفرینٹ اسٹائل, ڈفرینٹ ڈیزائن, سب کو ڈفرینٹ. یہ آپ کو ملے گا 5 ریال والی دکان ہے نا, 5 ریال والی, ادھر سے آپ کو ملے گا یہ سب کچھ. آپ آئیں وزٹ کریں, دیکھیں چیک کریں. میرے پاکستانی بھائی, انڈین, اور جو ہمارے بنگلہ کے ہیں, نیپال کے ہیں, سب آئیں. یہ اچھا آدمی آپ کو اچھی ڈسکاؤنٹ دے گا. ہی گیو یو گڈ ڈسکاؤنٹ, یو یوز مائی نیم اینڈ ہی گیو یو گڈ ڈسکاؤنٹ.